السلام علیکم ناظرین اواں ڈسی رہیا ہو مہران ٹی وی نیوز ایاں وہاں فرا سید سب کا پہرا ایک نظر ہیڈ لائن تے وڈے وزیر مراد علی شاہ سمورن اسکولن میں بارن کے پولیو جا پھڑا پیان لازمی قرار دئی چھڈیو بارن کے پولیو جا پھڑا پیان کا انکار کرن والدین خلاف کارروائی جو فیصلو پولیو مہم بابت ہفتے وار رپورٹ دین ویکسینیٹر کی تربیت شروع کرنے کی بھی ہدایت سندھ ہائی کورٹ طرفا گم تھل مانن والے کیس میں روایتی رپورٹ پیش کرنے تے پولیس متھا کاوڑ جو اظہار گھرو کھاتے آئی جی سندھ ڈی جی رینجرز کا 6 مارچ تائیں رپورٹ طلب جی آئی ٹیز ٹاسک فورس کے ادارن کے سربراہن کا پوچھا گچھا جو حکم عدالت چیو ہے تو جی آئی ٹیز ٹاسک فورس گھربل نتیجہ نہ ڈئی سکیا ہیں سندھ ہائی کورٹ سکھر بینچ میں لا کالجز کے داخلوں میں بی اے ضابطن بابت بدھڑی عدالت سکھر خیرپور لا کالجز جو داخلوں رد کر چڈیوں ہیک کے ایک ہفتے اندر شاگردن کا بھی ٹیسٹ وٹھی داخلوں دینے جو حکم رمشا وسان قتل کیس جو مکھ جوابدار ذوالفقار وسان کوٹ ڈی جی جی عدالت میں پیش پولیس جوابدار کے 3 ڈی جسمانی ریمانڈ تے پولیس حوالے کرے چڈیو